کے ساتھ میں ہوں مقدس الطاف۔ شکرگڑھ، گگو منڈی اور بوڑھے والا سے خبریں شامل کرتے ہیں۔ شکرگڑھ سے ملک شہباز کی رپورٹ کے مطابق، شمال روڈ شکرگڑھ نو مسجد کی بیک سائڈ والی گلی میں گندے راستے کی وجہ سے عوام کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ گگو منڈی سے اڈا 2585 کار اور موٹر سائیکل میں تصادم، موٹر سائیکل سوار شدید زخمی۔ ایس ایچ او تھانہ گگو انسپیکٹر مہر ریاض امجد سیال اور ان کی ٹیم محمد عارف، سب انسپیکٹر راشد حسین نے منشیات فروش جاوید عرف جیدی مسیح کو گرفتار کر لیا۔ بورے والا سے عبدالحفیظ بھٹی کی رپورٹ کے مطابق، لکڑ منڈی بورے والا گارا منڈی بن گئی۔ چند روز پہلے ہونے والی بارش کے بعد لکڑ منڈی کے دکاندار حضرات پریشان ہیں، شدید کیچڑ اور گندے پانی کی وجہ سے ان کا کاروبار شدید متاثر ہو رہا ہے۔ Subscribe to our channel, clicking subscribe button and bell icon.